بسم اللہ الرحمن الرحیم جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے اور ابو دعود شریف کے اندر بھی موجود ہے اور سیاستہ کے مختلف کتب کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے ان زید بن اسلمہ ان ابی ہی حضرت زید بن اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ مجھے ابو جان نے فرمایا اور وہ فرماتے ہیں کالا سمیت عمر بن الخطاب یقول وہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات سنی فرمایا امر امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر صدقہ کرنے کا حکم ارشاد فرمایا وافق ذلك اندی مال حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اس وقت میری جو مالی حالات تھے وہ کچھ اچھے تھے خاصا بہتر تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ کل تو الما کو ابھی بکری ان سبق ہوں یوم تو میں نے دل ہی میں سوچا کہ آج کے دن میں صدقہ کے لحاظ سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے بھی آگے سبقت حاصل کروں گا میں زیادہ صدقہ دوں گا آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ پنا میں تو فرماتے ہیں مال فرمایا کہ میں گھر گیا ہوں حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں گھر گیا تو میں نے گھر میں جا کر جتنا بھی میرے گھر کے اندر مال تھا میں نے ان کو نصف نصف کیا آدھا آدھا کیا اور جو بچوں نے کپڑے بھی پہنے ہوئے تھے وہ بھی آدھے آدھے کر دیں سب کچھ آدھا کر کے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میں خدمت میں لے آیا ہوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں بیان کرتے ہیں کہ میں نے گھر میں جتنی بھی چیزیں تھیں ان کا حساب لگا کے آدھا جو نصف بنتا تھا وہ سارا مال جو ہے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں لے آیا تو فرماتے ہیں فقال رسول اللہ علیہ وسلم ما اب کئی تلیہ لکھا جب میں نے اپنا مال نبی پال سلم کی برگاہ میں لے کر آیا تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ اے عمر رضی اللہ تعالیٰ آپ نے گھر میں کچھ بچا کے رکھا ہے گھر میں کوئی چیز رکھی ہے بچائی ہے تو فرماتے ہیں تو میں نے عرض کی مثلہو میں نے عرض کی آقا جتنا آپ کی برگاہ میں میں لے آیا ہوں اتنا میں نے گھر میں بھی بچا کے رکھا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں بِكُلَّ مَا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے گھر, گھر میں جتنا بھی مال تھا وہ سب کچھ اٹھا کے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں لے آیا یہاں تک کہ علماء کرام بیان کرتے ہیں اس حدیث پاک کی شرح میں فرمایا کہ گھر میں جتنا بھی مال تھا وہ سب کچھ یہاں تک کہ گھر میں ایک سوئی تک بھی گھر میں نہیں رکھے سب کچھ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے برکات میں دے کھانے کے لیے برتن بھی نہیں چھوڑے سب کچھ اس لیے کہ آپ نے فرمایا کہ آج میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کرنے کا حکم ارشاد فرمایا تھا اس لیے میں سب کچھ لے کر آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے برگاہ میں لے جانا چاہتا ہوں تو فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جب خدمت میں حاضر ہوئے تو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم فرمائے یا <سلام> با بکر ما اب کئی تہ لکھا فرمایا ابو بکر صدیق بتائیے کیا چھوڑ کر آئے ہو تو حضرت ابو بکر صدیق عرض کرنے لگے اے آقا صلی اللہ تعالی وسلم ما اب کئی تو لہم اللہ و رسول یا <سلام> رسول اللہ میں آپ کو بھی اور اپنے رب کو بھی اپنے گھر میں چھوڑ آیا ہوں باقی جو کچھ تھا وہ میں آپ کی میں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ شَيْءٍ تلاشا تو فرماتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہ میں نے اس دن سے بس یہ عزم کر لیا کہ میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے پڑھ نہیں سکتا اس لیے کہ میں نے تو گھر میں نصف مال چھوڑ کر آیا تھا لیکن حضرت ابو بکر صدیق اپنا سب کچھ لے کر آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے برگاہ میں پہنچا ہے علامہ اقبال رحمت اللہ تعالیٰ کیا خوب فرمایا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے فرمایا کہ پروانے کو چراؤ بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے خدا کا رسول بس صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کچھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کر کے یہ بات دنیا کے سامنے واضح کر دی ہمارا سب کچھ تن من سب کچھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اس دن جس دن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے سب کچھ قربان کر کے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں بیٹھے تھے تو کیا عالم تھا فرمایا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ٹاٹ کا لباس پہن کر اس لباس کا آگے والا جو حصہ تھا حدیث پاک کے الفاظ سن لیتے ہیں قد فی صدر ہی بھی خلال فرمایا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اس عالم میں بیٹھے تھے کہ دو ایسے ٹاٹ کے لباس کو آپس میں کھجور کے تنوں کے ساتھ باندھا ہوا تھا اور جو پٹکا بھی تھا وہ بھی آقا نبی پاک وسلم کی برگاہ میں پیش کر دیا آقا یہ بھی کام میں آ جائے گا اور پاؤں میں جوتے بھی نہیں ہیں صرف ٹاٹ کا لباس پہن کر بیٹھے ہیں تو اسی دوران حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں فنزل جبرائیل وقال یا محمد حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ ویکس پناہ میں کہ مالی ارا ابی بکر علیہ اباعتن قد خلہا فی صدری تشریف لاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی برگاہ میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آج اس عالم میں جو بیٹھے ہیں ٹاٹ کا لباس پینا ہوا ہے یہ کیا وجہ ہے کس وجہ سے جن یہ آج اس عالم ایس محب محب میں آپ کی برگاہ میں بیٹھے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل امین علیہ السلام کو علی فرماتے ہیں کہ قبل الفتح فرمایا اس نے سب کچھ آپ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب کچھ قربان کر دیا اللہ اکبر تو حضرت جبریل علیہ السلام آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے برگاہ میں ساتھ عرض کرتے ہیں فَإِنَّ اللَّهَ يَقْرَوْ عَلَيْهِ السَّلَامَ يَقُولُ قُلَّهُ حضرت جبریل علیہ السلام نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب آپ کو سلام پیش کر رہا ہے اور ساتھ یہ بھی فرما رہا ہے قُلْ لَهُ آپ آب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ کر رہا ہمیں فرما دیجئے ارادن انتا انی فی فقری کا حاضر فرمایا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے سامنے موجود ہیں آپ کے سامنے تشریف فرما ہیں آپ ان سے پوچھ کر بتا دیجئے کہ کیا یہ سب کچھ قربان کر کے اپنا مال سب کچھ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں قربان کر کے کیا رب سے اس حال میں راضی ہیں یا نہیں تو اللہ اکبر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ ساری بات بتائی تو حدیث پاک کے الفاظ ہیں فبقا ابو بکری حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو ہوئے اور رونے لگ گئے اور ساتھ فرمانے لگے انا ان ربی را دن انا ان ربی را دن انا ان ربی ان ان را رب رب ایک وجد کی کفیت تھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں کھڑے ہو کر رونے لگے اور فرمانے لگے میں <سلام> کون ہوں میں اپنے رب, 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 رب سے راضی ہوں میں اپنے رب سے راضی ہوں میں اپنے رب سے راضی ہوں یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں یہ مقام و مرتبہ تھا علامہ اقبال رحمت اللہ تعالیٰ فرمانے لگے فرمایا کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے کیا پتہ تیری رضا کیا ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو یہ مقام حاصل ہوا کہ وہ پروردگار جو خالے کے مالے کے لمبے زلزاد ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھ رہے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ آپ بتائیں کہ آپ اپنے رب سے راضی ہیں یا نہیں 嗯呐、no.